کشی مسلکن تہ مشربن ہنز مثلاً بریلوی حضرات دیوبندی حضرات امن چھ مسلک کی تعداد کہیں دشوے ہن پھر تو بوزو ہنس امن چھ مسلک کی تعداد ام چھ دشوے ہن پھر امن چھ مشرب مشربی مشرب گو ات چھ مانان اولیہن اکی انداز بیاکھ چھ مانان اولیہن بیکی انداز مانان دشوے اکھ چھ دپان منگن چھنہ جائز بیاکھ منگن چھ جائز اکھ چھ دپان ہوسن جائز بیاکھ یہ چھ جائز یہ چھ یوت سر پھٹور ہندوستانس مز کشیر مز چھ الحمدللہ وہی کی مگر روش کریو ات روش کریو ات ان لوکن مہ دیو پنن سفر مز گسن کی یہ چھ وہی ات حدس کی اچھ یہ ات حدس مز پرس اوس راجستھان اکھ مسلمان گزریو بہ ولایت حسین اس ناو امس کور جناز کورنس پیر صبن جناز مولوی صبن جناز جناز کورک تس دفن کورک دفن کرت گو معلوم یم ہسا یہ جناز پور یہ دیوبندی اس یہ مومت اس یہ اس بریلوی مشرب مسل گو پود جناز آوا مسل گو پود جناز آوا لہذا گئی من پنن مکتبی فکرن نش تمن پوچھو پھتوا تمو دوپ ہاک جناز ترویو وتے یم جناز من شامل اس تمن اس پیو طلاق تمن پیو تم کرن گوڑ نکاح تائی کی نکاح تم پات گو تمن اد وچھن کی نکاح یا وا کن حالانکہ یمن اس چ کافرانہ کافرانہ اعتقاد دیوبند والن لہذا بس آو جناز کی مگر گوڑ سب تو من تا ان تو کیا مذاق آسن اس گور کر گور کم مذاق آسن اس کر یہ سو ایتی یہ چھو اس تو کشیر ماز یہ کی کشیر ماز اس اللہ تعالیٰ احسان کرمت مشربی تو مسلکی تضاد چھنو ون کی کی مگر پوک چھے وانگا چھن یہ کیس وائرل یوز گسا چھو نا یہ نیٹ سپرٹ چھو گسا واتس اپ سپرٹ چھو گسا یہ کیا چھتا نا بھی تدبیگز بلائی تا ام سوچ پکان یہ بروکن خدا را بپاو تا تاریخی واقعات دپان یہ رسا چنگیز خان آو ایران حمل کرت ایران منز گو اکی از طبق اہل تشی تا اہل سنی آگ طبق گو دوبنس آت شہری کمسا کرنسی حوال مگر اکی شرط اس پر خوم اکلاون گوڑ سو آو گوڑ مکلین کم پات کرنی من کیا تھا ہیت مکلین یم کی دوشوئی شاہی رائی تاکہ شافی تحنفی پانوئی شافی اور علو تاتائرن سیت لٹ مارنائی کم حنفی یلی مکلین مرف پات چھتا کیت کی تا ہم تا مکلین کی کیا ہے تیمن ویشن ہم دوس تیمن ویشن ہم دوس امن چو لا الہ پارنوال دشمن یہ کات مسئلہ کس مشربہ سے ایسی امن سن تاثر کہیں واسط کہیں واسط لہذا ایسی پیزی ایسی مسلمان سائر نئی لوکتر دبارن آت غصہ دلس مز پود کاری یہ شن ٹائم وکنس آمین بل جہت آمین بل سرس پیٹ لڑائی کارنو کی یہ شن ٹائم وکنس بریلوین تو دیوبندین تو اہل حدیث تو بیئن طائفن پانوئی حکم کفر دینک ٹائم چھ کی وکنس سہ ٹائم ام پانی تضاد تل تھوت اتحاد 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 اتائن یہ چیز گچھے تل تھو وار یاد ہماری داستان تکبین ہوگی داستان میں ون یہ اصل تمہاری داستان مگر میں کہہ رہا ہوں کہ ہماری داستان تکبین ہوگی داستانوں میں وکنس ان کے ہوئی مشکل حال اس پر گمت پود اس پر مشکل حال گمت پود امریکہ من آئی زاس نوس من کتاب اخ بارسس نیکسٹ ہنڈرڈ ایئرس یہ کتاب سٹھا ات من ہوت اس نائن الیون گو یاد چھ نائن الیون ورلڈ ٹریڈ سینٹر یتھ من ختم گو یہ سا اس اخ بہانہ
اصل اسا گو کوڑ وار یو سرد جنگ اوس روس است روسی بلاک است امریکن بلاک سے گو ختم اب جنگ امریکہ اور جہادی گروپوں کے درمیان ہے جہادی گروپ تو یہ تو علامت ہے سمجھو آپ جنگ مسلمانوں اور کرسچنوں میں ہے یہودیوں میں ہے اس کی شروعات ہو چکی ہے ات نیکس 100 ایئرس میں سے لیکھان وس مسلمان ات وتمت اہند زخم اہند تضاد سے ہکن ختم گھت یل ختم گھن خلافت سہ گھن ضائع کوئی سوئی کوشش سے کیا دنیا مز گھن دوبارہ خلافت گھن قائم تم خطر بہترین اس انجیکشن کہ اس دمو نا حنفیس تو شافیس مقلدس تو غیر مقلدس اکس مشین مز نماز پرن اس پھولو شوش اس کرو ان من تضاد پود اس زخم آلریڈی یہ زخم ہسا کر دن مند بل گھن یہ زخم کرو اس تازہ ام گھن اتس دس بہ غریبان سپدن اور اس ہسا گھس یہ شکار کر ڈوائڈ اینڈ رول یہ چلان یہ چلنا کی آج کی تو بات نہیں 1180 میں حضرت صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ علیہ یم زن زبردست شکست دیت سلیبی جنگن من انگریزن پت اون شیت وہر واپس بیت المقدس انگریزن ہند قبضہ من تم کور جرمن سی آئی ڈی ڈپارٹمنٹ ہیڈ ایرسٹ پہ اون بروٹ کور دس وان سی ڈیٹیل پہ ڈیٹیل ڈیل کی چیز بہ مار مار البتہ کت ون تم پہ ہے خوشی کیا کر دس کیا دس پہ کن گئی اس بنا ساس وری ساس وری پلان تر گئی وہ زات وری گو اف ساس گو بہت بہن شتن گئی نا زہ اٹھ شیت وری پلان اس بنت وی مسلمانوں ست کت کن اس نپٹن دپا ام سات ہسا پیو قلم وسط ات مز کس حضرت صلاح الدین ایوبی رحمت اللہ دپا اچھا اس پانچن ورن ہن پلاننگ تہ اس خلاف سنس دشمنس اکہ ساس وری پلان اس کت کن پاون مس کیا کر اور ات پہ ساروی کھت بوڑ ہتھیار یہ پان اختلاف پود کر اختلاف سے جواب دپو ہمارا خدا ایک ہمارا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہمارا قبلہ ایک ہماری کتاب ایک ہم سب ایک ہے ہم سب اس مز ون کان تھود وتھ ہن سو مسلمان اس جنت جہنم بگرا ول یہ اتھارٹی کس اس اللہ تعالی دس مز اس اس کر کور خدوی اختیار پانس اس دپو ہو اس جنتس یہ اس نک بس تو اس نک یوتا یہ اختیار خدا کس کسی کو نہیں دیا ہے یہ اختیار یل نہ دتن کی اس کم گئی کسی کافر ون ول اس کم گئی کسی نفرت کرن ول بالکل کرو اس بند مسلمان ان پانس قریب پیار و محبت سے سون نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم عام سیرت نگارو چھن لکھمت مگر اکس جائے میں پورمت مے باسان ساروی کھت بہتر تم سن تشریح دپان یل تس یہودی زنان نش تس بج نش کھت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ترے دئی خبر سوس وس تھو دوبنس ثا یہ وچنے کہ زو کت کن نیرس پنس دشمنس نش آخا اوا کہ زو دپان دپان نبی پاک نا نا میری ماں یا میری بہن تو میری موسنا ہے چی احسان میں کور یہ چونک گئی میری میں نے کیا احسان کیا نس کیا احسان میں تو یہ کور یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نے کیا احسان کیا ہے میں تو گندگی آپ پر ڈالتی یہ کوئی احسان ہے بس سن میری بات سن سمجھ سمجھنے کی کوشش کر یہ گوڑے گوڑے اس کی ناپوکی لایا دھیرت پیٹھ میں وہ زبردست اتھے گسا میں کوڑتا تھا میرا دل تنگ ہو جاتا تھا مگر یہ سے لوئت بگوس کھوگر امیوک میں وہ دل بڑا اس کے بعد میں نے بہت سارے مسائل اور مشکلات جیلے خوشی سے میں آپ کو محسنہ سمجھتا ہوں
تُہۍ نے مجھ پر احسان دپان یہ سب وجہ ام یہود نے سون ایمان یوس ات نگیٹو پہلس میں تے پازیٹو پہلو اختیار کوربت کے نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم دبرا سے کورس میں پٹ احسان مے اس دل تنگو اس کورور کا سن میرے اس تے کلا پود پت کر میں بڑی بڑی مشکلات انگیز برداشت مگر تمچ وجہ تو بہان بنایا یہ چھو میت نگیٹو اس نیوان چھ تت کور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پازیٹو پہلو مثبت پہلو وہ گھن وس مسلمان اس خلاف کر یہ چھنا عام اک عربیا مسجد نبی اس میں لوگ پیشاب کرنے صاحب صاحب تھوت تلان سے تھے پر تھوت رسول صاحب روکو دیوار پیشاب کرنے یہ اس پیشاب کرنے گچ کیا یہ پیشاب مکلو کر دو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ایک چھنا آسا مسجد مز کارون وقت نیر نیبر چکار وضو اترانو آب کام بیزتی نا کوئی ڈان ڈپٹ نہیں پلائی اس ایراجی کو پیشاب کہاں کیا مسجد میں دوبی مجھے پیشاب کرنا کہ اس پیشاب کران کران کہ اس تی پیشاب رکن کی مسیح کی بیمار تی پودھ مسیح کی تکلیف تی پودھ مجھے پیشاب کرنا پت چھل نوک جائے یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہے